شیخوپورہ جھام کے سٹاپ سرگودھا روڈ پر واقع پنجاب ہوٹل کی خستہ حال چھت بارش کی وجہ سے گر گئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں وسیم اسلم کی اس رپورٹ میں۔ چھت گرنے سے ہوٹل ملازم ریاست علی ولد اکبر علی 60 سالہ ملبے تلے دب کر زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 112 شیخوپورہ کی امدادی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمی کو طبی امداد دینے کے بعد فوراً ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ وسیم اسلم، راز نیوز، شیخوپورہ۔